ہمیں چاند زمین پر جو پھول ہوتا ہے توجہ چاہوں گا جتنے بھی عاشق رسول ہیں کہ فلک پہ چاند زمین پر جو پھول ہوتا ہے رسول پاک کے قدموں کی دھول ہوتا ہے اور اسی مکان میں ہوتی ہے نور کی بارش کہ جس مکان میں ذکر رسول ہوتا ہے لیکن آج یہ ماحول دیکھ کے پڑھ رہا ہوں ناد پاک کا مطلب رکھ رہا ہوں توجہ چاہوں کہ گھر سجا
لینا ہی پڑے گا انشاءاللہ توجہ چاہوں گا جتنے بھی عاشق رسول ہیں ایک مرتبہ آمین بول لیں میرے لیے Yeah.
ایک نیکی کا بڑا آسان طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں سلمان بھائی ایک دم آسان طریقہ یا رسول اللہ اگر تم چاہتے ہو کہ آپ کو ہر طرح سے نیکی ملے تو انشاءاللہ یہ کرنا بے شمار نیکیاں ملیں گی توجہ چاہوں گا ہر قدم پر ہر قدم پر ملے گی نیکی بگڑی بناؤ نبی نبی کے گھر توجہ چاہوں گا